قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا حضرت مولانا خالد ولید شیفی صاحب کے راہ پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ محمد الیاس ولد مولا بخش صاحب کیا یہ تعلق چاہ افسر آئیں حضرت مولانا عبدالسلام عارف صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ عتیق الرحمن ولد تاج محمد صاحب کیا یہ تعلق کہ تم بائیں حضرت مولانا مفتی نصرت صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ عبدالوحید صاحب ولد محمد رحیم صاحب کیا یہ تعلق کہ مری آباد آئیں حضرت مولانا واجہ خالد صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ عبداللہ ولد عبدالرحمن صاحب کیا یہ تعلق کہ سلالہ بازار آئیں ہاں حضرت مولانا مفتی عبدالباقی صاحب اچھی ہوتی پاک بند کے سعادت حاصل بکن حافظ محمد سقلین ولد رمضان صاحب کیا یہ تعلق چا سریکہ نائیں ہاں حضرت مولانا عبدالسلام عارف صاحب اچھی ہوتی پاک بند کے سعادت حاصل بکن حافظ عبدالوحید ولد وزیر خان صاحب کیا یہ تعلق چا مری آباد آئیں ہاں حضرت مولانا شیر بکران مولانا محمد الیاس دلاوری صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ عبدالوحاب ولد محمود صاحب کیا یہ تعلق چاہ افسر آئیں حضرت مولانا مفتی عبدالکبیر صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ شاہ زمان ولد محمد خالد صاحب کیا یہ تعلق چاہ سریکہ نائیں مفتی آصف صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ اویس ولد حافظ محمد حنیم صاحب کیا یہ تعلق چاہ شہیدوں پائیں حضرت مولانا فضل الرحمن صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ محمد عیسیٰ ولد محمد عثمان صاحب کیا یہ تعلق چاہ میری آئیں حضرت مولانا واجہ غلام اللہ رسول صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ عزیر احمد ولد محمد عثمان کیا یہ تعلق شیحانی بازار آئیں جی حضرت مولانا مفتی عبدالحکیم صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ ظہیر احمد ولد حاجی عبداللہ صاحب کیا یہ تعلق سریکہ نائیں حضرت مولانا احمد شاہ صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ سید مرحوم حافظ سید ولد مرحوم حنیف صاحب کیا یہ تعلق چاہ نظر آباد آئیں حضرت مولانا مفتی شاہ امیر عزیز صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل حافظ ساجد صاحب ولد محمد بخش صاحب کیا یہ تعلق چاہ گولوا آئیں حافظ عبدالحفیظ مینگل صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ سعید احمد ولد وزیر خان صاحب کیا یہ تعلق چاہ مری آباد ہے حضرت مولانا الیاس دلاوری صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن حافظ عبدالسلام ولد حاجی حاتم کیا یہ تعلق چاہ مری آباد آئیں حضرت مولانا غلام اللہ رسول صاحب اچھی پاک بندے کے سعادت حاصل بکن یہ حفاظ کرامانی متعلقین اور شانی سرپرست شانی پیتمات شانی برات آنچے یہ درخواست سے کہ یک بریانا یہ حفاظ کرامہ ملت کے آپ ہی سیدانی سرہ نندن دیں پدا کہنا چھے پارک پاں گڑا شماوتی نعامات اور ہار وغیرہ رندہ گڑا بھی دیئے ہمیں گھنٹوں کے حفظ قرآن سعادت حاصل بدا یک پری پدا اسٹیج سر بیان اور وطی شیلڈا مجھورا افا افاظ کرام کے انشدہ کی واپس بیان اور وطی شیلڈا مجھورا
ہمارے مچے بیان اور ودیشیل نام حضور ہیں میں حفاظ اکرام کے انہوں سلطان کا بیان واپس ادا علماء اکرام اچھے ودیشیل نام دست بگیر آگے قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى إلى العليا